अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं और रुबाब ज़ैनब आपके सामने एक और यूथ का बहुत इम्पोर्टेंट टॉपिक लेकर आपके पास आए हैं। और रुबाब इस पर आज आपके साथ जो डिस्कशन करेंगी, जैसे कि आपने हमारे लास्ट प्रोग्राम में देखा होगा कि हम यूथ की नीड असेसमेंट की बात कर रहे थे कि उन्हें कौन कौन सी ऐसी रिक्वायरमेंट्स हैं जिस पर वर्किंग की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है। तो रुबाब के साथ जो हमारी आज की डिस्कशन है। रुबाब कैसी हैं आप? ठीक हैं जी, मैं ठीक हूँ। आप कैसे हैं? मैं भी ठीक हूँ। आज आप हमारी यूथ को जो उनकी नीड्स के हवाले से जो कुछ इन्फॉर्मेशंस और जो आपने वर्किंग की होगी, आप क्या उनके साथ बातचीत करना चाहती हैं कि जो उनकी नीड आइडेंटिफाई आप कर रहे हैं कि यूथ को कहाँ कहाँ हम एडवोकेसी दे सकते हैं, ट्रेनिंग्स दे सकते हैं, काम कर सकते हैं उनके साथ। तो उसके हवाले से फ़ीमेल मेल दोनों को फोकस करते हुए ओवर टू यू। जी, यूथ की हम नीड असेसमेंट की बात करें तो बहुत सारी डोमेन है, बट एक जो पर्टिकुलर डोमेन है लैंग्वेज की डोमेन, उसमें ये है कि आप घर में जब हम छोटे होते हैं तो हम पंजाबी बोलते हैं, सिंधी बोलते हैं, पश्तो बोलते हैं, फिर हम स्कूल जाते हैं तो हमें उर्दू सीखनी होती है। और वैसे मार्केट्स वगैरह में फ्रेंड्स के साथ कम्युनिकेट करने के लिए हम उर्दू यूज़ कर रहे होते हैं, लेकिन जब हम जॉब के लिए जाते हैं तो हमें इंग्लिश की ज़रूरत पड़ती है। तो हम बायलिंगुअल से जो है ना ट्राइलिंगुअल सोसाइटी बनते जा रहे हैं। और उसके अंदर भी मोस्टली जो इंटरकल्चरल मैरिजेज़ हैं कि आपकी मदर टंग डिफरेंट है, फादर की जो मदर टंग है वो डिफरेंट है। तो उसमें एक बहुत बड़ा जो चैलेंज आ रहा है कि एम्प्लॉयबिलिटी स्किल्स के अंदर के लोगों को इंग्लिश लैंग्वेज की ज़रूरत है बहुत ज़्यादा, क्योंकि आजकल अगर आप देखें कि आपको स्मॉल जॉब्स में भी जाना है, इवन यू हैव टू डू वेटरिंग इन एनी रेस्टोरेंट, तो फिर भी आपको एट अ सर्टेन लेवल इंग्लिश आनी चाहिए। और आप हर कोई बंदा, हम उर्दू में जो है अगर हम एक जुमले में 4 लफ्ज़ इंग्लिश के बोल रहे होते हैं, तो उसमें ये है कि आजकल बहुत ज़्यादा नीड है कि हम लैंग्वेज के ऊपर काम करें, क्योंकि आपको एक्सेल करने के लिए लैंग्वेज लर्निंग बहुत ज़रूरी है। इंग्लिश इज़ एन इंटरनेशनल लैंग्वेज। मैं ये नहीं कह रही कि इंग्लिश ही सीखनी चाहिए और इंग्लिश ही आपकी होनी चाहिए, लेकिन उर्दू हमारी कौमी ज़ुबान है, लेकिन हम ऑफिशियल लैंग्वेज में भी स्विच कर रहे हैं कि कभी हमारी ऑफिशियल लैंग्वेज उर्दू बन जाती है, कभी इंग्लिश बन जाती है। ऑफिशियल डॉक्यूमेंटेशन जितनी भी है वो इंग्लिश में हो रही है, ईमेल्स हमें इंग्लिश में करनी होती हैं। तो हम देखते हैं कि जो बच्चे थोड़े से अपर सेटअप से आ रहे हैं, यानी जो AO लेवल्स के स्टूडेंट्स हैं, उनकी तो इंग्लिश बहुत अच्छी है, स्पेशली स्पोकन। और जो नॉर्मल इंग्लिश उर्दू मीडियम स्कूल्स में से आ रहे हैं, या जो अभी ये सब डेवलपमेंट्स तो रिसेंट हैं, तो जो जिन्होंने 10 साल पहले पढ़ा है या 15 साल पहले अपनी एजुकेशन कंप्लीट की है, उन सबको भी एक इश्यूज़ आ रहे हैं। लेकिन जो यूथ की पर्टिकुलर हम बात करें तो उसमें सोशल मीडिया के यूज़ से और इन सारी चीज़ों से लैंग्वेज पहले से बहुत इम्प्रूव तो हुई है, लोगों को कम्युनिकेट करना आता है। लेकिन अगर हम ऑफिशियल सेटअप की बात करें, हम हायर स्टडीज़ की बात करें, जैसे आजकल एक बहुत ज़्यादा रुझान है कि बच्चों को बाहर पढ़ने जाना है, तो उसमें बहुत सारे एग्ज़ाम्स हैं जो आपको क्लियर करने होते हैं। आइल्स है, आइल्स एकेडमिक है, टॉफल है, आपको NTS का एग्ज़ाम पास करना पड़ता है, डिफरेंट यूनिवर्सिटीज़ की डिफरेंट रिक्वायरमेंट है। तो वहाँ पर हम देख रहे हैं कि बहुत बड़ा एक डिमांड है, और जिसको हमारे पास सप्लाई उतनी बड़ी नहीं है कि अगर एक बच्चा मैट्रिक, FA ग्रेजुएशन करके या मास्टर्स नॉर्मल यूनिवर्सिटी से करके आ रहा है। आई हैव पर्सनली इंटरव्यूड ऐसे लोगों को जिन्होंने मास्टर्स किया हुआ है, बट दे आर अनएबल टू स्पीक इवन अ सिंगल सेंटेंस इन इंग्लिश। तो उर्दू भी कोई इतनी अच्छी नहीं होती और इंग्लिश में भी प्रॉब्लम है। तो उसके लिए हमें इंस्टीट्यूशंस बनाने चाहिए, हमें ट्रेनिंग अरेंज करनी चाहिए लोगों की इंग्लिश लैंग्वेज लर्निंग स्किल्स को इम्प्रूव करने के लिए। और उसमें जब हम इंग्लिश की बात करते हैं तो जो मेरा इस फील्ड में काम करने के बाद एक्सपीरियंस है कि बहुत सारे लोग जो हैं वो उनकी ग्रामर बहुत अच्छी है, राइटिंग ठीक ठाक कर लेते हैं, लेकिन स्पीकिंग में प्रॉब्लम है। कुछ लोग हैं जिनकी स्पीकिंग ठीक ठाक है, लेकिन जो है वो उनकी राइटिंग में प्रॉब्लम है। तो इंग्लिश की जो 4 लैंग्वेज स्किल्स हैं, जिसको अभी तक हमारा जो सबसे बड़ा चैलेंज है, मैं पाकिस्तानी इंस्टीट्यूशंस में देखती हूँ, मैं खुद जिस यूनिवर्सिटी कॉलेज से पढ़ के आई हूँ, कि हम इंग्लिश को एज ए सब्जेक्ट पढ़ा रहे हैं, नॉट एज अ लैंग्वेज पढ़ा रहे हैं। देयर इज़ अ ह्यूज डिफरेंस इंग्लिश एज अ सब्जेक्ट एंड इंग्लिश एज अ लैंग्वेज। सब्जेक्ट में आप एज अ सब्जेक्ट जो है वो नेटिव स्पीकर्स पढ़ते हैं जिनकी मदर टंग इंग्लिश है, लेकिन एज अ लैंग्वेज जो है वो सेकेंड लैंग्वेज लर्नर जो है वो एज अ लैंग्वेज पढ़ते हैं। उसकी पूरी मेथडोलॉजी है, उसकी पूरी टेक्निक्स हैं जो पूरी दुनिया में यूज़ हो रही है। हम सिर्फ ऐसी नेशन नहीं है
کہ جو انگلش سیکھتے ہیں، چائنیز، فرینچ، جن کی نیشنل لینگویجز ادر لینگویج ہے، عربک ہے، جیسے عربک اسپیکنگ بہت سارے کنٹریز ہیں، تو ان کو انگلش ایز اے سیکنڈ لینگویج ہی سیکھنی ہوتی ہے، اور وہ اس کو ایز اے سیکنڈ لینگویج سیکھ رہے ہیں. ہمارے ہاں یہ ہے کہ ہم اسکول کالج میں لیٹرز، ایسے اپلیکیشنز لکھنا سیکھتے ہیں، لیکن ہم اس میں کمیونیکیٹ کرنا نہیں سیکھتے. اور ابھی تک جو ہمارا کانسیپٹ ہے کہ ریسیپٹیو اسکلس کیا ہیں، پروڈکٹیو اسکلس کیا ہیں، وداؤٹ لسننگ آپ کی اسپیکنگ نہیں امپروو ہو سکتی، وداؤٹ ریڈنگ آپ کی رائٹنگ اچھی نہیں ہو سکتی. تو ہمارا لسننگ اور ریڈنگ پہ بالکل فوکس نہیں ہے. جتنے بھی لوگ مجھ سے ملتے ہیں، بات کرتے ہیں، اسپیشلی ینگ، کیونکہ ہماری ینگ جنریشن میں ایک اینشیسنیس ہے کہ وہ ہر چیز بہت کوئک کرنا چاہتے ہیں. دے ڈونٹ وانٹ ٹو اسپینڈ ٹائم، دے ڈونٹ وانٹ ٹو ورک ہارڈ. اس میں یہ ہے کہ وہ محنت جو ان کو چاہیے اس کے اندر وہ نہیں کر پاتے. تو کمنگ بیک ٹو آور مین ٹاپک، جس کی ڈیمانڈ بہت زیادہ ہے، ایز وی آلویز سے کہ ہمارا یوتھ جو ہے اٹس مور دین 60% اس وقت. تو اس وقت ہمیں ضرورت ہے کہ ہم ٹریننگ پروگرامس کریں، ہم ایسے انسٹیٹیوشنز بنائیں جہاں پر بچے ایوننگ میں جا کر انگلش ایز اے لینگویج سیکھ سکیں اور اس میں پروفیشنل اسکلس کو گین کر سکیں. جی ویورز، آپ نے رباب کی جو گفتگو ہے وہ سنی، اور امید ہے آپ کو اس سے بہت فائدہ ہوا ہوگا، کیونکہ اتنی انفارمیشن آپ کو ایک ہی سٹنگ میں ملی ہے. تھینک یو رباب، دس از ویری انفارمیٹیو. اور آئی ہوپ کہ جو جس طرح سے آپ نے یہ ساری ڈیمانڈ نیڈ نکالی ہے اور آپ ہم سب کو اس سے ایجوکیٹ کر رہے تھے، تو یقیناً جو ہمارے ویورز ہیں اور ہمارے جو یوتھ ہے، جو کوئی بھی اس سے دیکھے گا سنے گا، وہ ضروری سے سمجھے گا. ایک چھوٹی سی بات کہ جو آپ لینگویج اسکل کے حوالے سے بات کر رہے تھے، اس میں ایک جاتے جاتے ایک چھوٹی سی چیز آپ سے ایڈیشن چاہوں گی کہ جو کمیونیکیشن اسکل ہے ہماری، کیونکہ آج کل اسکولس کے اندر آپ کو پتہ ہے کہ بہت سے مطلب جو چھوٹے بچے ہیں ان کو بھی لینگویج اسکل کے حوالے سے ایک برڈن دے دیا جاتا ہے. جو سیکنڈ لینگویج ہے ہماری، آبویسلی ایک میں آپ سے اس کی کنفرمیشن چاہتی ہوں کہ آپ ہمارے ویورز کو یہ کنفرمیشن دیں کہ سیکنڈ لینگویج از ناٹ اے سائیکولوجیکل بیریئر. ہم انگلش کو فرسٹ لینگویج، کیونکہ یہ ہماری مدر لینگویج ہے، اردو یا پنجابی ہے، جیسے بھی ہم جہاں پیدا ہوتے ہیں، تو جب ہم نے کچھ اور سیکھنا ہوتا ہے، وہ آپ کا سائیکولوجیکل بیریئر یا وہ کوئی آپ کی کمی نہیں ہوتی. جیسے ہم ادر اسکلس سیکھتے ہیں کیونکہ یو آر اے پروفیشنل، اور آپ نے بھی آبویسلی یہ سب چیزیں اپنے پروفیشنل کیریئر میں ود دا ڈیولپمنٹ اور ود دا پیسج آف ٹائم سیکھی ہیں. تو میں تھوڑا سا آپ سے مدرس، بچوں کو ان کو ایک میسج دینا چاہتی ہوں، کیونکہ میں نے بہت سے ایسے، آپ نے بھی دیکھا ہوگا، ہم آج کل ڈیلی دیکھتے ہیں کہ چھوٹے چھوٹے بچے ہوتے ہیں اور مائیں ان کو وہ پریشرڈ انگلش لینگویج کے سینٹینسز جو ہے نا وہ فورسفلی ان کو بولنے کے لیے کہہ رہی ہوتی ہیں. تو جس سے ایک آپ کو میسج ملتا ہے کہ شاید ہم برین پہ بچے کے ایک فورس فری ایک چیز ڈال رہے ہیں جو برڈن کریٹ کر رہا ہے. اور شاید اسی لیے ویورز، جو لینگویجز ہیں، جو سیکھنا بالکل اتنا مشکل کام نہیں ہے. جو ہماری لنگوسٹک اسکل ہیں، یہ ہمارے برین کا سب سے شارپ حصہ ہے اور ہم انہیں بہت جلدی سیکھ سکتے ہیں، لیکن ہم اتنے برڈنائز ہو جاتے ہیں شاید، اور ہم نے اس کو اتنا بیریئر بنا لیا ہے کہ ہم دوسری تیسری لینگویج کی طرف فوکس ہی نہیں کرتے. تو ایک چھوٹی سی انفارمیشن ایڈ کر دیں کہ یہ جو بیریئرز ہیں، اس کے اوپر مجھے آپ کی وہ بینگ سیکنڈ جو ہے نا آئیڈیا اور اس کی اسٹمپ چاہیے، تاکہ ہمارے ویورز جو ہیں ان کو پتہ چلے کہ ڈیولپمنٹل سائٹ پر دس از اونلی آور برین کا جو سائیکولوجیکل ایک ہم فیئر کہتے ہیں نا، وہ ہے. جی، آپ نے بڑی انٹرسٹنگ بات کی. ایک کمپلیکس ہے ہمارے ہاں انگلش بولنے کا، انگلش میں بات کرنے کا. تو چائنیز تو بڑے پراؤڈلی چائنیز بولتے ہیں، فرینچ بڑے پراؤڈلی فرینچ بولتے ہیں. آپ اپنی نیٹیو لینگویج جو ہے، اپنی نیشنل لینگویج پہلے وہ سیکھیں، اور اس میں کوئی مذائقہ نہیں ہے. مطلب مجھے اردو زیادہ اچھی لگتی ہے انگلش سے. انگلش تو پروفیشنلی سیکھی ہے، اور اس میں کوئی کمپلیکس نہیں ہے کہ آپ کو نہیں آ رہی. مطلب آپ جتنی بھی انگلش آپ کو آتی ہے، دیر از اے فنی اسٹوری، آپ کسی ادر لینگویج اسپیکنگ کنٹری میں چلے جائیں، جیسے سعودیہ چلے جائیں، تو سب وہاں پہ عربک بول رہے ہیں، تو آپ کی انگلش آپ کے کسی کام نہیں آتی ہے. سو اٹ از جسٹ اے لینگویج. اس کو ایز اے ریکوائرڈ نیڈس سمجھ کے سیکھ لیں. ایڈیشنل اسکل ہے، ضروری نہیں ہے. جو بہت بڑے شاعر ادیب ہمارے گزرے ہیں، ان کو تو انگلش نہیں آتی تھی، اور بہت بڑے گریٹ واریئرز ہر فیلڈ میں بہت ایسے
بڑے لوگ گزرے ہیں جن کو انگلش نہیں آتی تھی اس طرح سے, تو کیا ان کی زندگی میں کوئی مسئلہ تو نہیں ہوا, ٹھیک ٹھاک زندگی گزر گئی, انہوں نے اپنی فیلڈ میں نام بھی کمایا, سکسیس بھی حاصل کی. تو یہ جو بچوں کو اسپیشلی آپ بات کر رہی تھی کہ لوگ بہت پریشر کرتے ہیں چھوٹے چھوٹے بچوں کو 1 سال 2 سال 3 سال سے, کہ ان کو اردو بولنے میں جو ہے وہ کمپلیکس ہے. کچھ پرائیویٹ اسکولز جو ہیں وہ بڑی فخر سے کہتے ہیں ہم تو بچے کو اردو بولنے پہ نا فائن کرتے ہیں. لائک وٹ کائنڈ آف جنریشن آپ جو ہے اس کو کا براٹ اپ کر رہے ہیں. تو یہ بالکل کوئی ایسی بیسک نیڈ نہیں ہے کہ سانس نہیں آئے گی اگر انگلش نہیں آئے گی, اس کو سیکھیں. ایڈیشنل اسکل اف یور جاب, آپ کی جاب ایسی ہے یا آپ کا پروفیشن ایسا ہے جس میں اس کی ضرورت ہے, اور اگر نہیں ہے, جیسے آپ کے ہر کالج میں ایک اردو کی ٹیچر ہوتی ہیں, ہر یونیورسٹی کی, ان کی اردو بڑی اچھی ہوتی ہے اور وہ بڑا اچھا جاب بھی کر رہی ہوتی ہے, ان کی لائف اچھی چل رہی ہوتی ہے. اور بھی بہت سارے پروفیشنز ہیں جہاں پہ لینگویج از ناٹ اے بیریئر, تو اس کو اپنی پرسنل لائف میں بیریئر مت بنائیں. ہماری سوسائٹی میں جو ایک ہے کہ انگلش میں بات کرنا ایک اسٹیٹس کی نشانی سمجھا جاتا ہے, تو اس کو ہمیں اوائڈ کرنا چاہیے. آئی ایگری ود یو ٹوٹلی. جی ویورز, تو ہماری اس ڈسکشن سے ہم امید کرتے ہیں آپ کو بہت اچھے پوائنٹس ملیں گے اور آپ اپنے پریشرز کو توڑنے میں کامیاب ہو جائیں گے. اپنے ارد گرد لینگویج اور لنگوسٹک سکلز کو بڑھانے کی کوشش کریں, ڈیولپ کرنے کی کوشش کریں, ان کے پریشرز نہ لیں. اور امید کرتے ہیں ہم اپنے ان چھوٹے چھوٹے اسٹیپ سے اپنی یوتھ کے لیے پروڈکٹیو اور بہت اچھے سکلز اور ان کے کام, ان کی نیڈس کے اوپر مزید پروگرام لے کر آئیں گے, اور بہت اچھی ایکٹیویٹیز آئیڈینٹیفائی کرنے اور ان ایکٹیویٹیز کو امپلیمنٹیشن کی طرف لے کر جانے کی پوری کوشش کریں گے. اپنے آئیڈیاز اور فیڈ بیک سے ضرور آگاہ کیجیے گا. تھینک یو رباب, تھینک یو سو مچ فار یور بیوٹیفل انفارمیشن. اور پھر ہم آپ کے ساتھ بہت سے پروگرام کرنا چاہیں گے یوتھ ایڈوکیسی کے اوپر. Sure.